شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج بتاریخ 6/10/2019 بلوغ المرام من أدلة الأحکام نامی کتاب کا درس. آج کا یہ درس کتاب اور کتاب لکھنے والے کے بارے میں چند اہم باتیں انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش ہوگی. اس سے پہلے میں موضوع سے متعلق فن سے متعلق کہ بلوغ المرام کا موضوع اور فن کیا ہے وہ میں نے بتانے کی کوشش کی ہے کہ احکام سے متعلق یہ کتاب ہے بلوغ المرام. احکام سے متعلق یہ عظیم الشان کتاب ہے اور وہ بھی بغیر سند کے, اس لیے کہ دینی مسائل کو اگر تقسیم کیا جائے تو تین بڑے حصوں میں اسے تقسیم کیا جا سکتا ہے. دین کے مسائل کو اگر تقسیم کیا جائے تو تین بڑے حصوں میں اسے تقسیم کیا جا سکتا ہے. نمبر ایک, عقیدے کے مسائل جو کہ بنیاد ہیں. نمبر دو, احکام کے مسائل, فقہی احکام. اس میں عبادات کے مسائل بھی آتے ہیں اور معاملات کے مسائل بھی آتے ہیں. فقہی احکام کے اندر عبادات اور معاملات سے متعلق مسائل آتے ہیں. عبادات جیسے کیا؟ جیسے نماز کے مسائل, جیسے زکاة کے مسائل, جیسے صیام کے مسائل, جیسے حج کے مسائل. اور معاملات جیسے کیا؟ معاملات جیسے تجارت, خرید و فروخت, لین دین, اور جیسے نکاح, طلاق, وراثت, یہ سب کس سے متعلق ہے؟ معاملات سے. تو ان دونوں کو, چاہے اس کا تعلق عبادات سے ہو یا معاملات سے, اس کا ایک نام فقہی احکام. فقہی احکام یہ نمبر دو کا ہے, یعنی دین کے جو تین بڑے بڑے مسائل ہیں. پہلا مسئلہ کیا ہے؟ عقیدے کے, عقیدے کے مسائل. عقیدے کے مسائل. دوسرا کیا ہے؟ کہ احکام کے مسائل. اور احکام سے متعلق میں نے بتایا کہ اس میں عبادات بھی آتے ہیں اور اس میں معاملات بھی آتے ہیں. تیسرا بڑا مسئلہ کیا ہے اس کے اندر؟ دین کے جو مسائل ہیں, دین کے مسائل میں ان دونوں مسائل کے علاوہ, عقیدے کے اور فقہی احکام کے مسائل کے علاوہ, تیسرا بڑا مسئلہ کیا آتا ہے؟ تیسرا بڑا مسئلہ آتا ہے, اس کو اخلاق اور سلوک کے مسائل.
اخلاق اور سلوک کے مسائل، یہ تینوں حصے مل کر کے مکمل دین کہلاتے ہیں. تینوں حصے مل کر کے مکمل دین کہلاتے ہیں. اور یہی ہے حدیث جبریل کا پورا لب لباب. حدیث جبریل جو کہ دوسرے نمبر کی حدیث آپ لوگوں نے اربعون النوویہ کے اندر پڑھی ہے، پڑھی ہے نا، ھذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم. یہ جبریل علیہ السلام تھے جو آپ کو آپ کا دین سکھانے آئے تھے. یہی ہے پورا دین، ایمان یعنی عقیدہ، اسلام یعنی احکام، اور احسان یعنی اخلاق و سلوک. یہ تین بڑے حصے ہیں دین کے. ابھی جو کتاب ہم پڑھنا چاہ رہے ہیں اس کا تعلق دوسرے سے، پہلے مسئلے سے نہیں ہے، عقیدے سے اس کا تعلق نہیں، اس کا تعلق فقہی احکام سے ہے، فقہی احکام سے ہے. اور فقہی احکام میں آغاز جو ہوگا وہ عبادات سے ہوگا، آہستہ آہستہ عبادات کے بعد پھر معاملات سے متعلق جو احکام ہوں گے انہیں اس کتاب کے ذریعے سے انشاءاللہ لیا جائے گا. یہ دوسرے نمبر کا مسئلہ ہے جو اس کتاب کا موضوع ہے. یہ ہو گیا اس کتاب کا موضوع، بلوغ المرام کا موضوع یعنی احکام سے متعلق جو احادیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آئے ہوئے ہیں، ان احادیث کو پڑھنا، ان کو سمجھنا. یہ پچھلے درس کے اندر اس سے متعلق بہت ساری باتیں ذکر کی گئی تھیں. آج کے درس میں احکام کا موضوع نہیں ذکر کرنا ہے، بلکہ یہ جو کتاب اپنے سامنے ہے احکام کی سب سے عظیم اور بہترین کتاب جس کا نام بلوغ المرام ہے، اس کتاب سے متعلق کچھ ضروری باتیں جو کتاب احکام کی ہم پڑھنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ پچھلے سال جو آپ لوگوں نے پڑھی وہ اربعون النوویہ تھی، تو جس میں عقیدے سے متعلق اور سلوک سے متعلق اور ان دونوں سے متعلق زیادہ حدیثیں تھیں. پر یہ جو کتاب اس سال پڑھنا چاہتے ہیں بلوغ المرام، تو اس کا یہ موضوع سامنے رہے کہ ہم اس موضوع کو سمجھنا چاہتے ہیں اس کتاب کے ذریعے سے. پر یہ جو کتاب ہے بلوغ المرام، یہ کیا ہے اور اس سے متعلق کچھ ضروری معلومات ذہن نشین کر لی جائے اس سے پہلے کی کتاب ہم پڑھیں. کتاب کا نام آپ کے سامنے ذکر کیا گیا، کیا نام ہے؟ بلوغ المرام من ادلۃ الاحکام. بلوغ کے معنی ہوتے ہیں پہنچنا، بلوغ کے معنی پہنچنا، اور مرام کے معنی مقصد. ہاں جی جی، مقصد کو پانا، مقصد کو پا لینا، مقصد کو حاصل کر لینا، بلوغ المرام، مقصد کو حاصل کر لینا، مقصد کو پا لینا، بلوغ المرام. مقصد کو حاصل کر لینا اور مقصد کو پا لینے کی شکل کیا ہے، کس راستے سے ہم نے پایا ہے، آگے اس کا ذکر ہے. من ادلۃ الاحکام، احکام سے متعلق جو دلیلیں ہیں ان دلیلوں کے ذریعے سے، احکام سے متعلق جو دلائل ہیں ان دلیلوں کے ذریعے سے اپنا مقصد حاصل کرنا. اور دلیل نام ہے قال اللہ
قال الرسول, اللہ نے فرمایا, رسول نے فرمایا, اس کا نام کیا ہے؟ دلیل. تو دلیل وہ ہے جو اللہ کا فرمان ہے, دلیل وہ ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے. تو اللہ رب العالمین کے فرمان کا نام دلیل, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا نام دلیل. تو دلائل کی روشنی میں مقصد کو پہنچنا, مقصد کو حاصل کرنا, مقصد کو پانا, دلائل کی روشنی میں مقصد کو پانا. اور دلائل بھی کیسے ہیں؟ احکام سے متعلق دلائل ہیں. ہمیں حکم جاننا ہے, حکم کی جمع ہے احکام, حکم کی جمع ہے احکام. حکم دراصل نام ہے اللہ رب العالمین کے خطاب کا. اللہ اپنے بندوں سے مخاطب ہوتا ہے, اور مخاطب ہوتے ہوئے اپنے بندوں سے کچھ چیزیں چاہتا ہے, بندے ان چیزوں کو اپنائیں, اختیار کریں, یا کچھ چیزوں کو ترک کر دیں, چھوڑ دیں. یہ احکام. تو احکام سے متعلق جو دلیلیں ہیں, ان دلیلوں کی روشنی میں مقصد تک پہنچنا, اس کو مختصر میں علم ہی کہتے ہیں, معرفت الحق بدلیلہ. ہمارا مقصد کیا ہے؟ حق کو پانا. ہاں, احکام یہ جمع ہے, اس کا مفرد ہے حکم, اور حکم کہتے ہیں اللہ رب العالمین کے خطاب کا. اللہ اپنے بندوں سے مخاطب ہے, اپنے بندوں سے, وہ بندے جو مکلف ہوں. اس لیے کہ شریعت کے احکام کس کے لیے ہیں؟ مکلف کے لیے. تو اپنے ان بندوں سے متعلق جو مکلف ہیں, اللہ ان سے مخاطب ہوتا ہے, اور ان سے کسی چیز کا تقاضا کرتا ہے, کچھ چاہتا ہے اللہ رب العالمین. کبھی یہ چاہتا ہے کہ کریں, اور کبھی یہ چاہتا ہے کہ نہ کریں. دونوں طرح کی چیزیں آتی ہیں, اور دونوں کو خطاب کہا جاتا ہے, اور دونوں حکم ہیں. حکم یہ ہے اقیم الصلاۃ, نماز پڑھو, اور حکم یہ بھی ہے کہ شرک نہ کرو. دونوں حکم ہیں, پر ایک حکم میں کرنے کی چاہت ہے, اور دوسرے حکم میں بچنے کی چاہت ہے. دونوں طرح کا حکم اللہ رب العالمین کی طرف سے ہوتا ہے. تو مقصد تک پہنچنا احکام سے متعلق دلائل کی روشنی میں ہمارا کیا مقصد ہے, جس تک ہم پہنچنا چاہتے ہیں دلائل کی روشنی میں؟ حق کو سمجھنا, باطل سے بچنے کے لیے, بے بنیاد چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے اور دور کرنے کے لیے. انسان حق کو سمجھنا چاہتا ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے حق سمجھ لیا, یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے حق سمجھ لیا, انہیں لگتا ہے کہ میں نے حق سمجھ لیا, پر انہوں نے جس راستے سے حق کو پرکھنے کی کوشش کیا وہ راستہ ہی صحیح نہیں. صحیح راستہ کیا ہے؟ اللہ کا فرمان اور رسول کا فرمان. ان دونوں میں سے کسی راستے سے, ان دونوں میں سے کسی ایک راستے سے اگر حق واضح ہو کر کے اس کے سامنے آتا ہے, تو اس کا نام کیا ہے؟ دلیل. مختصر میں اسے علم کہیں گے. جو چیز اسے حاصل ہوئی اس راستے سے, اس راستے سے حاصل ہونے والی یہ چیز علم نافع ہے. یہ ہو گیا مفہوم اس کتاب کا جو ہم پڑھنا چاہتے ہیں, بلوغ المرام,
مقصد کو پا لینا، من ندلت الاحکام، احکام سے متعلق دلائل کے ذریعے سے، دلائل سے مراد کتاب و سنت، دلائل سے مراد کتاب و سنت، گویا کہ اس راستے کے علاوہ کسی اور راستے سے ہم حق کو سمجھنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارا مقصد نہیں ہے. ہم حق کو جو سمجھنا چاہتے ہیں وہ اس راستے سے سمجھیں. تو دونوں چیزیں کلیئر کرنی ہیں، ایک تو ہمارا مقصد کیا ہے، حق کو پا لینا، یہ ہمارا مقصد ہے مرام، اور دوسری چیز یہ کلیئر کرنا ہے کہ اس مقصد تک پہنچنے کے لیے راستہ کیا ہے، ہمارا ہمارا راستہ کیا ہے، راستہ متعین کرنا، من ادلت الاحکام، یہ راستہ ہمارا ہے، اس راستے سے ہمیں اپنے ٹارگیٹ کو پانا ہے. کلیئر ہو رہی بات؟ حق کو پا لینا ہے، متعین کرنا ہے کہ ہمارا مقصد کیا ہے، پھر یہ بھی متعین کرنا ہے کہ اس حق اس مقصد تک پہنچنے کے لیے راستہ کیا ہے ہمارا. اسی لیے مختصر میں ان دونوں باتوں کو مختصر میں کہا جاتا ہے کہ انسان ان دو چیزوں کا جواب ہمیشہ تلاش کرے، ان دو چیزوں کا جواب ہمیشہ تلاش کرے. نمبر ایک، لما، نمبر دو، کیف. لما، کیوں، لما کیوں، یعنی یہ کام ہم نے کیوں کیا، یا ہم کیوں یہ کام کرنا چاہتے ہیں، کیا مقصد ہمارا، متعین کرے پہلے، ٹارگیٹ اپنا متعین کرے. اس کا جواب اس کے پاس ہونا چاہیے، لما. دوسرا کیا ہے، کیف. جب یہ متعین ہو گیا کہ یہ ہمارا ٹارگیٹ ہے تو اس ٹارگیٹ تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے، اس مقصد تک پہنچنے کا ہمارا راستہ کیا ہے، لما اور کیف. تو لما کا جواب حق کو پا لینا، اور کیفا کا جواب دلائل کی روشنی میں، من ادلۃ الاحکام، دلائل کی روشنی. تو یہ دونوں ہی چیزیں اس نام کے اندر موجود ہیں، دونوں ہی چیزیں. یہ تو ہو گیا کتاب کا نام اور اس کا مفہوم، پر اس کتاب کے رائٹر کون ہیں، اس کتاب کے لکھنے والے کون ہیں. ہاں، ان کا نام کیا ہے؟ ہاں، مشہور ہے، ایسے ہی مشہور ہے، اسی نام سے مشہور ہے، ابن حجر، ابن حجر. لیکن نام کیا ہے ان کا؟ ان کا نام احمد ہے، احمد ابن علی ابن حجر، احمد ابن علی ابن حجر، یہ ان کا نام ہے، احمد ابن علی ابن حجر العسقلانی. حافظ ابن حجر کا یہ نام ہے، احمد ابن علی ابن محمد ابن حجر العسقلانی، یہ اس کتاب کے لکھنے والے ہیں. پورا اگر نہیں تو کم سے کم احمد تو نام جاننا ہی چاہیے. ابن حجر سے مشہور ہے، پر ان کا نام یہ ہے، دیکھیے ان کے دادا پر دادا حجر ہے، ادھر نسبت ہو گئی، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ہوئی ابن عبد المطلب، آپ نے کہا انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. تو کیا آپ کے باپ کا نام عبد المطلب تھا؟ دادا کا نام تھا، تو انہوں نے بھی دادا کی طرف نسبت کی، ابن حجر العسقلانی، العسقلانی، عسقلان، عسقلان ایک جگہ ہے فلسطین میں،
فلسطین میں، فلسطین میں ایک جگہ کا نام ہے عسقلان، اس کی طرف نسبت کی گئی ہے، جیسے آپ کہیں ہندی کہ غزہ کے قریب ہے، آج کل غزہ کا نام آپ لوگوں نے سنا ہی ہوگا، غزہ کے قریب ہے، غزہ فلسطین میں ایک جگہ ہے مشہور، غزہ کے قریب یہ جگہ ہے، پر زیادہ تر ان کی زندگی کے جو قیمتی لمحات گزرے ہیں مصر میں، اور قریب قریب دونوں متصل ہی ہیں فلسطین اور مصر، عسقلانی کی نسبت گویا کہ عسقلان نامی جگہ کی طرف ہے، جو کہ کہاں ہے، یہ فلسطین میں، تو یہ فلسطین کے بڑے عالم تھے، فلسطین کے یہ بڑے عالم تھے، زیادہ تر انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ کہاں گزارا ہے، مصر میں، لیکن ان کی نسبت وہاں سے ہوئی، وہی اصل ہے، ان کی جو پیدائش ہوئی ہے 773 ہجری، آٹھویں صدی ہجری، 773 ہجری، بچپن ہی میں آگے پیچھے امی اور پھر ابو کا انتقال ہوا، پہلے امی کا پھر ابو کا، بچپن ہی میں دونوں کا سایہ سر سے اٹھ گیا، ایک خاص بات ان کی زندگی میں جو آئی، 9 سال کی عمر میں قرآن مجید انہوں نے حفظ کیا، 9 سال کی عمر میں، بہت ساری باتیں ان کی زندگی کے اندر، تو وہ سب مقصود نہیں ہے ابھی کہنا، لیکن ایک آدھ باتیں کہہ دینے میں کوئی حرج نہیں، 9 سال کی عمر میں قرآن مجید کے حافظ ہوئے، اور اس کے بعد مسلسل یہ لگے رہے، یہاں تک کہ اتنے بڑے عالم دین بلکہ امام اللہ رب العالمین نے بنایا، بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے اساتذہ ہیں، بہت سارے ان کے شاگرد ہیں، سب مشہور ہیں، بڑے بڑے ہیں، لیکن ابھی وہ سب نام ذکر کرنا مقصود نہیں ہے تاکہ زیادہ بوجھ نہ بنے، ان کی وفات جو ہوئی ہے 852 ہجری میں، ایک خاص بات ان کی زندگی کے اندر اور بھی تھی کہ علمی بہت بڑے بڑے کام تو انہوں نے کیے ہی، پر 20 سال سے زائد عرصے تک وہاں کے منصب قضا پر فائز رہے، قاضی تھے، بلکہ اس کی ریاست کی ذمہ داری بھی ان کے حوالے کی گئی، یعنی قضات میں بڑا اونچا مقام انہیں حاصل تھا، 20 سال سے زائد عرصے تک اس منصب پر وہ فائز رہے، کون سا منصب، منصب قضا، قضا مطلب فیصلے کرنا، شرعی امور سے متعلق ڈیسیزن لینا، فیصلے کرنا، اسے نافذ کرنا، اب مثال کے طور پر فلاں شخص نے چوری کیا تو اس کا فیصلہ حاکم نہیں کرے گا، قاضی کرے گا، تحقیق کرنے کے بعد کہ آیا یہ جرم ثابت ہو گیا اور ان کے اوپر حد نافذ کیا جائے یا نہ کیا جائے، یہ ڈیسیزن قاضی لیتا ہے، نکاح کا مسئلہ، طلاق کا مسئلہ، ان کے نکاح کا، ان کے طلاق کا، یہ سارے مسائل لیتے ہیں جو فیصلہ کن ہوتے ہیں، اور فیصلے یہ منصب قضا ہی سے صادر ہوتے ہیں، وہ جگہ کا نام جہاں پہ آئے تھے مصر میں رہے، یہ ہوئی حافظ ابن حجر کی زندگی جنہوں نے اس کتاب کو لکھی، یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے بہت بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں، ایک کتاب تو ہم پڑھ رہے ہیں، پڑھنے جا رہے ہیں،
پر اس کے علاوہ بلکہ یہ کتاب تو ایسی ہے کہ دنیا کے کونے کونے میں لوگ اس کو پڑھتے ہیں، مقبول خاص و عام ہے پوری دنیا کے اندر، ہر مسلک کے لوگ، ہر مسلک کے لوگ. اللہ رب العالمین نے اسے بہت بڑی قبولیت عطا فرمائی اس کتاب کو. اس کتاب کے علاوہ بھی انہوں نے بہت بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں، اگر کوئی نام آپ لوگوں کو معلوم ہو تو بتائیں. فتح الباری، ماشاء اللہ، فتح الباری، فتح الباری بشرح صحیح البخاری، اسی کتاب سے متاثر ہو کر کے امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا لا ہجرت بعد الفتح. ایک حدیث ہے لا ہجرت بعد الفتح، لیکن چونکہ نام حافظ ابن حجر نے اپنی کتاب کا فتح الباری رکھا، اس لیے فتح نام کی مناسبت سے اس حدیث کو انہوں نے یہاں پہ ذکر کر دیا کہ مکہ فتح ہو جانے کے بعد اب مکہ سے مدینہ ہجرت کی ضرورت باقی نہیں رہی. سیم اسی طرح کی سچویشن امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کلام کے ذریعے سے پیش کرنی چاہیے کہ فتح الباری نامی شرح صحیح بخاری کی لکھ دیے جانے کے بعد اب صحیح بخاری کی شرح لکھنے کی ضرورت باقی نہیں رہی، گویا کہ یہ ایک بہت بڑا امت پر قرض تھا جو حافظ ابن حجر نے اس کتاب کے ذریعے سے ادا کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت اہم اہم کتابیں صحابہ کرام کی زندگی سے متعلق، انہوں نے بہت عظیم الشان کتاب لکھی ہے. صحابہ سے متعلق اگر کسی کو اللہ توفیق دے کچھ پڑھنے لکھنے کی، تو اس سے بہتر کتاب نہیں لکھی گئی جو حافظ ابن حجر نے لکھی ہے. جانتے ہیں کیا نام ہے اس کا؟ نہیں. الاصابہ فی تمیز الصحابہ، یہ صحابہ کی زندگی سے متعلق بہت لاجواب کتاب ہے، اس سے بہتر کتاب نہیں لکھی گئی. لوگوں نے بہت کچھ لکھا ہے صحابہ کی زندگی سے متعلق، پر یہ کتاب اگر کوئی شخص پڑھتا ہے تو بہت عظیم چیز ان کے ہاتھ آتی ہے. الاصابہ فی تمیز الصحابہ، یہ کس نے لکھی ہے؟ حافظ ابن حجر نے. تو تین کتاب ہو گئی، بلوغ المرام، فتح الباری، اور تیسری ہو گئی الاصابہ. ایک اور میں ذکر کر دیتا ہوں، یہ چار کتابیں رہیں گی. ابھی آپ نے ذکر کیا ہے، کیا نام ہے؟ ترغیب و تہذیب. بالکل قریب ہے، تہذیب و تہذیب، اور اسی کا مختصر ہے تقریب و تہذیب. تہذیب تہذیب التہذیب، یہ بخاری، مسلم، ابو داؤد، نسائی، ترمذی، ابن ماجہ جو چھ کتابیں ہیں، تو ان کتابوں کے اندر کے جو سند میں آئے ہوئے نام ہیں اس سے متعلق اہم اور ضروری معلومات پر مشتمل، صرف صحابہ ہی نہیں، سارے نام، صحابہ، صحابہ سے پہلے، ان سے پہلے، جس کو رجال کہتے ہیں. تو چھ کتابیں، چھ بنیادی کتابوں کے رجال سے متعلق ضروری معلومات پر مشتمل یہ کتاب ہے، کتب ستہ، کتب ستہ کے رجال، تہذیب التہذیب. کتب ستہ کے جو رجال ہیں، جس میں صحابہ ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، ان کے بعد کے جو رجال ہیں، تو ان سے متعلق ضروری معلومات، اہم اور ضروری معلومات اس کتاب کے اندر لکھی گئی ہیں. یہ بھی حافظ ابن حجر نے کیا ہے، بہت عظیم کام اللہ رب العالمین نے حافظ ابن حجر کے ذریعے سے لی ہے. یہ چار نام میں نے ذکر کیے،
बहुत ढेर सारी किताबें इन्होंने लिखी, पर ये चार नाम बहुत अहम हैं, इसलिए मैंने चारों का जिक्र कर दिया। पहला नाम बुलुगुल मराम, दूसरा नाम फतहुल बारी, फतहुल बारी, तीसरा नाम अलिसावा फी तमीज़ सहाबा, चौथा नाम तहदीब। चलिए, ये हो गया हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी से मुतालिक कुछ ज़रूरी और अहम बातें जिन्होंने ये अज़ीम शान किताब लिखी है, यानी बुलुगुल मराम, जो हम लोग पढ़ना चाहते हैं। अब आइए थोड़ा सा हम लोग ये देख लें कि जो किताब हम पढ़ने चाहते हैं, ये किताब बुलुगुल मराम, इस किताब के अंदर हाफिज़ इब्न हजर ने जो हदीसें लाई हैं, इकट्ठी की हैं, वो कहाँ कहाँ से ला करके इसके अंदर जमा की हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये 9वीं सदी हिजरी के आलिम हैं, 852 हिजरी में उनकी वफ़ात हुई है। 9वीं सदी हिजरी, 900 साल, काफ़ी लंबा अरसा। तो इन्होंने, इनसे पहले किताबें लिखी जा चुकी थी, तो किन किन किताबों को सामने रख करके हाफिज़ इब्न हजर ने अपनी ये किताब लिखी है, और हर हर हदीस के आगे इन्होंने हवाला भी दे दिया है, बता दिया है कि हदीस मैंने फलां किताब से लिखी, ये हदीस मैंने फलां किताब से नोट की, ये हदीस मैंने फलां किताब से नोट की। तो ये बात भी हमें जाननी चाहिए कि हाफिज़ इब्न हजर ने जो किताब लिखी है, अपने जहन से कोई ऐसी चीज़ जिसका कोई सबूत ना हो नोट नहीं की है, सारी चीज़ें किताबों से जो कि मुख्तलिफ हैं उनसे इन चीज़ों को लिया है और अपनी इस किताब के अंदर दर्ज किया है। अगर देखी जाए तो टोटल हाफिज़ इब्न हजर ने इसके अंदर इन किताबों का अगर अंदाज़ा किया जाए तो 20 अइम्मा के करीब 20 बड़ी बड़ी अहम किताबें हैं जिससे हाफिज़ इब्न हजर ने इस किताब के अंदर जो हदीसें ज़िक्र हैं इन अहम किताबों से उन्होंने नोट किया है। कितने? 20। मैं 20 ज़िक्र करूंगा तो ज़्यादा वक्त लगेगा, लेकिन कुछ तो ज़रूर ज़िक्र कर दूं। कुछ में से पहला नाम अगर रखें जहन में तो कुतुब-ए-सित्ता है। कुतुब-ए-सित्ता क्या चीज़ है? सहीहुल बुखारी, सही मुस्लिम और सुनन अबी दाऊद और सुनन अत-तिर्मिज़ी और सुनन अन्नसाई और सुनन इब्ने माजा। बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात 256 हिजरी में, मुस्लिम की 261 हिजरी में, अबू दाऊद की 275 हिजरी में, तिर्मिज़ी की 279 हिजरी में, नसाई की 303 हिजरी में, इब्न माजा की 273 हिजरी में। ये कुतुब-ए-सित्ता है। ये क्या है इसका नाम? कुछ लोग सिहाए सित्ता इसको कहते हैं, कुछ लोग इसको सिहाए सित्ता कहते हैं। हालांकि सिहा में सिर्फ ये दो किताबें हैं, सिहा ये दो सही हैं, बाकी में सही भी हैं गैर सही भी हैं, बाकी चार में सही भी हैं गैर सही।
ہاں ترتیب میں اسے ترتیب ہونا چاہیے ہاں کتب ستہ تقریباً اکثر لوگ یہی ترتیب دیتے ہیں کتب ستہ کی ابو بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ گویا کہ بلوغ المرام کے اندر جو حدیثیں حافظ ابن حجر نے نوٹ کی ہیں یہ حدیثیں کتب ستہ سے انہوں نے زیادہ تر نوٹ کرنے کی کوشش کی ہے کتب ستہ کے علاوہ حافظ ابن حجر نے اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جس میں ایک کتاب بہت بڑی ہے اور وہ مسند احمد ابن حنبل 241 ہجری میں ان کی وفات ہے یہ کتاب بھی بہت عظیم ہے اور بہت حافظ ابن حجر نے اس سے نوٹ کیا ہے تو یہ سات کتابیں ہو گئیں ہاں سات کتابیں ہو گئیں اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ تقریباً 20 کتابیں ہیں بڑی بڑی کہ جن سے حافظ ابن حجر نے اپنی اس کتاب کے اندر احادیث کو نوٹ کرنے کی کوشش کی ہے اس کو عربی زبان میں ایک نام ذکر کرتے ہیں کوئی بھی شخص کوئی کتاب لکھتا ہے تو اس سے پوچھا جاتا ہے کہاں سے یہ سب چیزیں لکھیں اس کو عربی میں کہتے ہیں مصدر جمع مصادر کہ کتاب کے مصادر بتائیے تو جب آپ کوئی چیز لکھیں یا کہیں اور حوالہ دے دیں تو یہ حوالے والی باتیں ہوگی جزاکم اللہ خیر اسی پر اکتفا کرتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک